बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान ने अफगान मुहाजिरीन की इनखिला का जब अमल शुरू किया तो पाकिस्तान में दो सूबों से एक जानिब से तावन नहीं किया गया, लेकिन उसके बाद बलूचिस्तान वो सूबा बना जिससे पाकिस्तान के साथ दिया और अफगान मुहाजिरीन की इनखिला जो है वो जारी किया। लेकिन उस तमाम तर प्रोसेस में खैबर पख्तूनख्वा वो सूबा वाहिद हमें नजर आया कि 2025 के शुरू से लेकर अब तक अफगान मुहाजिरीन की इनखिला में एक वाज़ेह रुकावट का किरदार अदा कर रहे हैं। लेकिन अब ये बात आगे निकल चुकी है। अब जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़रा हैं, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है, अब वो ना सिर्फ अफगान मुहाजिरीन की इस इनखिला के मुखालिफत कर रहे हैं, बल्कि एक संगीन सवालात और एक मुतालबात जो है वो हुकूमत से कर रहे हैं। इसके ऊपर आज की इस वीडियो में हम तफसीलन बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर जो कि साबिक वज़ीर आला थे खैबर पख्तूनख्वा के, उनकी जानिब से तो वाज़ेह तौर पर ये एक मैसेज दिया जाता था कि जी हम इस तरीके से अफगान मुहाजिरीन को उठा के बेसर सामानी के आलम में बॉर्डर के उस पार नहीं फेंक सकते हैं, और ये एक वाज़ेह मुखालफत थी अफगान मुहाजिरीन की रिपेट्रिएशन के ऊपर। दूसरी जानिब उन्होंने अपने दौरे हुकूमत में, यानी जब वो सीएम केपी थे, तो उस दौरान उन्होंने मुतादिद बार वफाक से ये मुतालबा किया, SOPs कुछ उनकी जानिब से बनाए गए, और उन्होंने ये मुतालबा रखा कि हम अफगानिस्तान में जाकर जो दहशत गर्दी हो रही है अफगानिस्तान की सरजमीन से, उसके ऊपर अफगानिस्तान के तालिबान हुकूमत, तालिबान रिजीम से मुज़ाकरात करेंगे, टेबल पे बैठकर निगोसिएशन करेंगे। और उसके लिए कुछ SOPs भी बनाए गए कि किस तरीके से ये वफ्द जाएगा, और जब ये वफ्द जाएगा तो उसमें कितने बंदे होंगे, कौन कौन से मशरान होंगे, कौन से वज़रा होंगे, और किस तरीके से एक प्लेटफॉर्म बनाया जाएगा और उस प्लेटफॉर्म के ऊपर इन तमाम चीजों के ऊपर बात की जाएगी। यानी ये वो सोच था जिसमें खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ये कहते थे कि जो दहशत गर्दी अफगानिस्तान की सरजमीन से हो रही है वो जंग, या जिस तरीके से पाकिस्तान अब अफगान मुहाजिरीन को वापस भिजवा के कर रहा है, इससे हल नहीं हो सकता है। इसका वाहिद हल है कि हम वहां पर जाएं और उनके साथ मुज़ाकरात करें, निगोसिएशन के जरिए, बातचीत के जरिए इस मसले का हल निकाला जा सकता है। रही बात ये कि उनको उस वक्त में जो SOPs वो लेकर आए थे वो उनको इजाजत नहीं मिली, क्योंकि वो डिप्लोमेसी और डिप्लोमेटिक सतह पे थी, और वो एक सूबे के वज़ीर आला है जिनका इस तरह से एक मुल्क में जाके दहशतगर्दी के ऊपर नेगोशिएशन जो है वो नहीं बनती थी। वो वफाक के लेवल पर था, दफ्तर खारजा है, हमारी खारजा पॉलिसी है, इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए ये चीजें करनी थी। अब वज़ीर आला KP के सुहेल खान अफरीदी ने एक बड़ा बयान दिया है, और वो हैरत अंगेज और आप ये देख ले कि हैरान कुन बयान है कि एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव ने ये मुतालबा किस बिहाफ पे किया है। और मुतालबा कुछ इस तरह से है कि उन्होंने ये कहा है कि आप सबूत दें कि, और सबूत किससे मांग रहे हैं, कि हुकूमत पाकिस्तान से मांग रहे हैं, हमारे जो इदारे हैं उनसे मांग रहे हैं कि आप सबूत दें कि अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। मतलब ये एक वो बात है कि उनको या तो कोई इस तरीके से बात करने का अंदाज उनको नहीं समझ आया, या उनको पता नहीं था कि मैं क्या बात करने वाला हूँ, इस बात की नोयत क्या है कि अगर हम ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, तो पाकिस्तान ने जिनको शवाहिद देने हैं, जिनको सबूत देने हैं, इंटेलिजेंस बेस्ड शवाहिद देने हैं, वो तमाम चीजें पाकिस्तान दे चुका है, और पाकिस्तान एक इंटेलिजेंस बेस्ड सबूतों के ऊपर ये तमाम तर बातें कर रहा है। ठीक है, आपको उसके ऊपर यकीन नहीं आ रहा है तो फिर आपको एक दफा फिर UN की रिपोर्ट आप देख लें। अगर पढ़ने लिखने से थोड़ा सा वो इंटरेस्ट है तो फिर अगर आप UN की रिपोर्ट को उठा के देखते हैं तो उस रिपोर्ट में बाज़ाब्ता तौर पर इस बात का इंकिशाफ, इस बात का एतराफ किया गया है कि अफगानिस्तान की सरजमीन में एक या दो नहीं बल्कि 2 दर्जन से जायद दहशतगर्द तंजीमों ने महफूज पनागाहें ली हुई हैं। एक दफा फिर हम बात करेंगे कि वहां पर TTP, दाइश, उसके अलावा बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, उसके अलावा मजीद ब्रिगेड, उसके अलावा तहरीक जिहाद पाकिस्तान और तहरीक जिहाद पाकिस्तान के अंदर यानी अंडर वन अम्ब्रेला
یہ 2 درجن سے زائد دہشت گرد تنظیمیں جو ہے وہ آپریٹ ہو رہے ہیں، اور وہاں سے آپریٹ نہ صرف ہو رہے ہیں بلکہ وہاں پہ افغانستان کے اندر ان کی محفوظ پناہ گاہیں بھی موجود ہیں، ان کے سلیپنگ سیلز موجود ہیں، ان کے وہاں پہ ٹریننگ سینٹرز موجود ہیں، اور نہ صرف یہ تمام چیزیں بلکہ وہاں پہ ان کو ان کے لیڈرز جو ہیں تحریک طالبان پاکستان کے یا جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کے لیڈران کو، ان کے لوگوں کو وہاں پر ٹریننگ کے ساتھ ساتھ ماہانہ ان کی تنخواہیں وہاں پہ دی جاتی ہیں، ان کی فیملیز کو وہاں پہ پروٹیکشن دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد پاکستان میں جتنی بھی دہشت گردی کے واقعات ہوئے اس میں جو شواہد ملے، اس میں جو لنک ملا، بہت پیچھے نہیں جائیں، اگر آپ اسلام آباد کے G11 والے کو دیکھ لیں تو اس میں جو دہشت گرد تھا اس کا تانا بانا افغانستان سے ہی ملا ہے، اس کو جو تمام تر انفارمیشن آ رہی تھی، تمام تر جو گائیڈ لائن آ رہی تھی وہ بیک افغانستان سے آ رہی تھی۔ آپ ایکسپریس کا حادثہ لے لیں، جو ٹرین جعفر ایکسپریس حادثہ تھا اس کا لے لیں، وہ بھی آپ کے جو وہاں پہ بندوقیں استعمال ہوئی تھی، یہاں پہ جتنی بھی ٹرکوں میں جو ویپنز پکڑے جاتے ہیں وہ تمام تر چیزیں آپ دیکھ لیں، وہ گنز ہوتے ہیں جو افغانستان میں جب امریکی افواج کا انخلا ہوا تھا تب وہ چھوڑ کر گئے تھے۔ اور اب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جب اس صورتحال میں کہ اس وقت افغانستان کی وجہ سے یا دہشت گرد تنظیموں کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں بدامنی سیکیورٹی کے مسائل اتنے زیادہ ہو چکے ہیں، تو وہ اس وقت میں یہ سوال کر رہے ہیں، مطلب یہ تو وہ بات ہوئی نا کہ آپ ان کو ایک تو شے دے رہے ہیں جو DGI نے اس دن بات کی تھی کہ وہ بالکل تو سچ ثابت کر رہے ہیں کہ آپ ان سے یہ بات مت کر رہے ہیں، آپ ان سے مطالبہ کر رہے ہیں، سوال کر رہے ہیں کہ شواہد دیں، تو شواہد کیا آپ کو دیا جائے گا؟ آپ کو کیوں دیا جائے گا شواہد؟ یہ بھی سوچنے والی بات ہے۔ ایک تو ایک پورا سال گزر گیا کہ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اور اس کے بعد سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور اور اس کے بعد سہیل خان افریدی اور خیبر پختونخوا کی حکومت اس بات سے ہی نہیں ہٹ رہی ہے کہ افغان مہاجرین کو نکالا جائے، ان کی ریپیٹریشن ہو رہی ہے، وہ وہاں سے اپنے صوبے سے افغان مہاجرین کو نکالنے کے اوپر ہی راضی جو ہے وہ نہیں ہو رہے، رضامند ہونے کو نہیں دے رہے۔ تو اب ایک نیا مطالبہ لے کر جو خیبر پختونخوا کی حکومت یا وزیر اعلیٰ سہیل خان افریدی جو ہے وہ سامنے آئے ہیں، اور انہوں نے مطالبہ یہ کیا ہے کہ جی شواہد جو ہے وہ دیے جائیں کہ افغانستان کی سرزمین کس طرح سے پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ تو جتنے بھی حادثات آپ دیکھ لیں، آپ UN کی رپورٹ اٹھا کر دیکھ لیں، تو ان تمام میں یہ چیزیں مینشن کی گئی ہیں، بتائی گئی ہیں کہ افغانستان میں صرف 1 یا 2 نہیں بلکہ 2 درجن سے زائد دہشت گرد تنظیمیں، جن کے نام ہم نے بتایا کہ TTP ہے، داعش ہے، مجید بریگیڈ کا ہے، بلوچستان لبریشن آرمی ہے، تحریک جہاد پاکستان ہے، اور بہت سارے جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ وہاں سے بیٹھ کر آپریٹ ہو رہے ہیں، اور وہاں پہ ان کے محفوظ پناہ گاہیں، سلیپنگ سیلز ہے، وہاں پہ ان کے جو جہاں پہ ان کو ٹریننگ سینٹرز ہیں، جہاں پہ ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے، وہ تمام تر وہاں پر موجود ہے۔ اور یہ اب انڈین انفلوئنس وہاں پر اتنا زیادہ ہو چکا ہے کہ اس وقت میں پاکستان یہ جو نیگوسیشنز کے اوپر بات کرنے کی بات ہو رہی ہے، تو وہ تو بہت سارے محاذوں پر پاکستان نے افغانستان کے ساتھ نیگوشیٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ ریسنٹلی ہی دیکھ لیں، اپریل کے بعد سے جو دورہ ہوا تھا وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا اپریل میں افغانستان کا، کابل کا دورہ ہوا تھا، اس کے بعد بھی انہوں نے نیگوسیشنز کی ہی بات ہو رہی ہے، تو وہ انہوں نے کہا تھا کہ جی ٹھیک ہے، زبانی کلامی تو انہوں نے کہا تھا کہ ٹھیک ہے ہم کر لیں گے، ہم امن کی طرف جاتے ہیں، ہم تمام تر چیزیں کرتے ہیں۔ پھر جب چین میں بیجنگ میں بیٹھے تھے تب بھی انہوں نے کہا تھا، بائی لیٹرل میٹنگز میں بھی اور ٹرائی لیٹرل میٹنگز میں بھی انہوں نے یہی وعدہ کیا تھا، یہی یقین دہانی کروائی تھی کہ جی ہم امن کی طرف جائیں گے، ہم تمام تر چیزیں مل کر تینوں ممالک جو ہے وہ لے کر آگے چلیں گے تاکہ خطے میں امن استحکام ہو۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ بارڈر کلیشز ہوئے، اور اب 3 مہینے کو ہونے آئے ہیں کہ بارڈر کلیشز کے بعد پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تجارت ہے وہ بند ہو چکی ہے۔ بارڈرز ہمارے ابھی بھی اس طرح سے منظم طریقے سے نہیں اوپن ہو سکے ہیں۔ آپ نے یہ بھی دیکھا کہ 4 راؤنڈز، تقریباً 4 سے 5 راؤنڈز جو ہے وہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان ہوئے، سالسی ممالک نے جس میں ترکی اور جو دیگر ممالک تھے انہوں نے ایک اہم کردار ادا کیا، وہاں پہ نیگوسیشنز ہوئے، بیٹھے ٹیبل پر، لیکن کیا ہوا کہ وہ کسی بھی بات پر وہ لکھ کے دینے کے لیے رضامند نہیں
نہیں تھے کہ ہم یہ تمام حرکتیں جو ہے وہ دوبارہ سے نہیں کریں گے. تو ایسے میں اپنے ہی ملک سے یہ چیز اٹھنا کہ جی ہمیں بھی اس کے ثبوت دیے جائیں، تو ہر کسی کو تو ثبوت نہیں دیے جاتے ہیں. یہ کچھ آپ کی خارجہ پالیسی کے اندر بھی ہوتے ہیں کہ آپ ہر کوئی تو اٹھ کے نہیں مانگ سکتا. پھر کل کو کوئی اور بھی اٹھ کے کہے گا کہ جی ہمیں بھی بتائیں کہ افغانستان کی سرزمین سے کس طریقے سے دہشت گردی ہو رہی ہے، تو وہ آپ کے پاس یہ تمام تر ثبوت جو ہے وہ آلریڈی آن گراؤنڈ موجود ہیں. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی رائے سے لازمی آگاہ کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.